الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر کراچی فیشن. فرینڈ کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ٹھاک ہوں گے، فنکشن ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور ہماری ویڈیو کا ویٹ کر رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے، خوش رکھے، ہیپی رکھے، آمین. آپ کے لے کر آئے ہیں بہت بیوٹیفل کے ڈیزائننگ، بیوٹیفل تھے ڈیزائننگ، بیوٹیفل تھے آئیڈیاز، بیوٹیفل تھے کلیکشن، کراچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین ڈیزائننگ دکھائے گئے ہیں، بہت لیٹسٹ آئیڈیا دکھائے گئے. ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیارے ڈیزائننگ ہوتے ہیں، کوئی ڈیزائننگ مس نہ کریں. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسے لگی. جنہیں بھی ورس ہے ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ایسے بیوٹیفل سے باڈی کے ڈیزائن خود بنا بھی سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں، کسی مال سے، بوتیک سے، شاپ سے پرچیز کر سکتے ہیں اور کسی بھی ویب سائٹ سے ان کو بائی کر سکتے ہیں. ایونٹ میں، پارٹی میں بھی کیری کر سکتے ہیں. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام بیوٹیفل سی کلیکشن کراچٹ کے، پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت چارمنگ سے ڈیزائن، واسکٹ کے ڈیزائننگ ہیں، جیکٹ کے ڈیزائننگ ہیں، شرٹس ہیں، بلاؤز ہیں، ٹاپ ہیں، بہت حسین حسین ڈیزائننگ ہیں، فینسی کلیکشن ہے. بہت مہارت سے، بہت محنت سے بنائے جاتے ہیں، اون کے دھاگوں سے ہینڈ اینڈ باڈی کی جاتی ہے، بہت حسین ڈیزائننگ کی جاتی ہے. آپ جینس کے ساتھ، ٹائٹ کے ساتھ، پینٹ کے ساتھ، اسکرٹ کے ساتھ، لانگ اسکرٹ، شارٹ اسکرٹ کے ساتھ بھی ویل کر سکتے ہیں. تمام فینسی کلیکشن، فینسی ڈیزائننگ، بیوٹیفل سی وومنس اینڈ گرلس کی بہت حسین کلیکشن ہے. بہت پیارے آئیڈیا دکھائے گئے ہیں، فینسی ڈیزائننگ دکھائے گئے کراچٹ کے، پیٹرن کے. واسکٹ کے، شارٹ واسکٹ، لانگ واسکٹ بہت پیارے لگتے ہیں. باڈی کے ڈیزائننگ، ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ایسے ڈیزائننگ باڈی کے خود بنا بھی سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں، کسی مال سے، بوتیک سے، شاپ سے پرچیز کر سکتے ہیں اور کسی بھی ویب سائٹ سے ان کو بائی کر سکتے ہیں. ایونٹ میں، پارٹی میں بھی کیری کر سکتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی.